السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ نیوز آف اسلام میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج کی اس ویڈیو کلپ میں ایک روزہ عظیم الشان جلسے کے بارے میں ہم بات کرنے والے ہیں، تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ایک روزہ عظیم الشان اجلاس عام، جو بڑے پیمانے پر یہ جلسہ ہونے جا رہا ہے، اس جلسے میں ہندوستان کے جانے پہچانے جانے والے مقرر شیری بیا بے باخ مقرر مولانا محمد جرجس انصاری سراجی حافظہ اللہ اٹاوہ یو پی، تو یہ مقرر خصوصی رہیں گے۔ تو چلیے یہ جلسہ کب اور کہا ہے اس کے بارے میں کچھ گفتگو کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی 25 نومبر 2019 بروز پیر، اس جلسے کا ٹائم انشاءاللہ تعالی بعد نماز عصر سے لے کر نماز فجر تک یہ پروگرام چلتا رہیں گا، بمقام گھورنا پوسٹ پٹکوئی ہاٹ، ضلع کشن گنج، بہار۔ نوٹ: مہمانوں کے لیے تام و قیام اور عورتوں کے لیے پردے کا معقول انتظام رہے گا۔ انشاءاللہ تعالی تمام لوگوں سے پرخلوص گزارش ہے کہ اس پروگرام میں کثیر تعداد میں پہنچنے کی کوشش کرے اور اس جلسے کو کامیاب بنائیے، اور شیخ محترم کے شری بیا کو جو ہے سنیے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے تاکہ تمام لوگوں کو اس بات کی اطلاع مل جائے اور وہ پروگرام میں آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ تو یہ تھی آپ کے لیے، ہم نے تھوڑی سی انفارمیشن آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوں گی، تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے۔ چلیے اگلی ویڈیو میں اسی طریقے سے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، جب تک ہمیں اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔